وقال تعالى إنكم إذًا لمن المقربين. قال النبي صلى الله عليه وسلم أدبني ربي فأحسن تأديبي أو كما قال عليه الصلاة والسلام. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. باوقار اساتذہ کرام و عزیز طالبات، اللہ تعالیٰ میرے آپ کے اس جمع ہونے کو بھرپور قبول فرمائے. بہت خوشی ہوئی اور میں اپنے لیے اسے سرمایہ آخرت، ذخیرہ آخرت تصور کرتا ہوں کہ اس اہم اور عظیم کام کے لیے نہایت مخلص شخص حضرت الحاج مولانا محمد عظیم صاحب نے مجھے یاد کیا. یاد کیا کیا بلکہ ایک احسان فرمایا. میں انکار کرتا بات کو سمجھ کر. میں نے ایک لمحے کے لیے سوچا جس وقت میں رفیق محترم مولانا نسیم صاحب نے اقتدار مجیب کے لیے کہا حضرت کی جانب سے، اور دل نے یہ فیصلہ کیا کہ چلو کچھ نہیں، کم از کم طلبہ و طالبات میں جا کر حاضری اور ان کی کامیابی میں کم از کم ہمارا حصہ، جو آخرت کا ذریعہ اور بھی یقین ذریعہ بنے گا انشاءاللہ، اس لیے یہ حاضری ہوئی. بنا حقیقت ہے، بنا ہے شاہ کا ملازم، ہوئے ہے ادراتا. بنا ہے شاہ کا ملازم، پھر ہے ادراتا، ورنہ شہر میں غالب کی آبرو کیا ہے. میرے بھائیوں، اللہ تعالیٰ آپ کو تقوی و طہارت کا پیکر بنائے، اور اللہ تعالیٰ آپ تمام طلبہ طالبات کو درد دل عطا فرمائے. میں اس کے لائق نہیں، انہیں دو مشروں میں کچھ کہا. تاہم مجھے اور آپ کو جو چیز حاصل ہے وہ اللہ تعالیٰ کی ایک عظیم نعمت ہے. اس نعمت کا شکریہ ادا کرنا یہ میرے آپ کی تقدیر کا حصہ ہونا چاہیے. وہ کیا ہے کہ پوری دنیا میں مجھے اور آپ کو جو بھی دیکھتا ہے ہر آدمی یہ کہتا ہے یہ اللہ والے ہیں. ہر سانتا کو دیکھے تو اللہ والے، پڑھنے والے بچے بچیاں، یہ سب اللہ والے کہلاتے ہیں. یہ کیا ہے؟ دراصل یہ اللہ کا قرب ہے. گویا ہمیں اللہ تعالیٰ کا قرب نصیب ہے. حدیث پاک میں امام طبرانی رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا، فرمایا ان اول الناس بی یوم القیامت اکثرهم علی صلاه. جس کو صاحب مشکات نے اور خاص کر علامہ یوسف بلوری رحمۃ اللہ علیہ، جو حضرت علامہ انور شاہ کشمیری رحمۃ اللہ علیہ کے شاگرد ہوا کرتے تھے، بڑی تفصیل سے نقل فرمایا. فرمایا اس حدیث پر میری نظر ڈلتی ہے اور پڑھتی ہے، اس وقت یہ تصور ہوتا ہے کہ پوری دنیا میں طلبا اور علامہ سے بڑھ کر کوئی ہے ہی نہیں. اس لیے کہ وہ لوگ ہیں جنہیں ہر وقت اللہ اور اس کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کا قرب میسر ہے. اس لیے کہ ہر وقت
اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے استعدار اور پر درود پاک ان کی عادت بن چکی ہے. تو میرے بھائیوں سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے اور آپ کو قرب عطا کر رکھا ہے, اپنا لاڈ عطا کر رکھا ہے. یہ سب سے بڑی نعمت ہے اس کائنات میں. دو نعمتیں حافظ ابن حجر اسقلانی رحمۃ اللہ نے لکھا کہ دو نعمتیں انسان کے اوپر انمول ہیں, ان میں سے ایک نعمت ایمان کی اور دوسری نعمت قرب خدا بندی. کون کون سی نعمت ہوئی جناب؟ ایک ایمان اور دوسری بول کے بتاؤ. اپنے استادوں سے پڑھ کرو, اب کھل کھل کے بتاؤ. اب یہی مقصد ہے. سب سے پہلی چیز کون سی؟ زور سے بولو, ایمان. یہ دو نعمتیں سب سے زیادہ عظیم ہیں, ایک ایمان اور دوسرے نمبر پر قرب خدا بندی, اللہ تعالیٰ کا قرب. اور اللہ کا شکر ہے کہ تمام یہ دونوں دولتیں ہم اور آپ کو اللہ نے عطا کر رکھی. اگر اللہ تعالیٰ کا قرب نہ ہوتا تو یہاں کاٹ پٹی پر نہ بیٹھے ملتے. تجارت اور معیشت علماء سے بہتر میری نظر میں کوئی نہیں کر سکتا. امانت ان میں ہے, دیانت ان میں ہے, شفقت ان میں ہے, حالات کا سمجھنا ان میں ہے. کتاب الغیو انہوں نے پڑھا ہے, امام بخاری کے نکات انہوں نے سمجھے ہیں, یا امام بخاری نے کئی صفحات تک برابر تجارت کے ابواب سمجھائے ہیں. علماء سے زیادہ کون سمجھ سکتا ہے؟ لیکن ان تمام باتوں کے باوجود پھر اس کاٹ پٹی کو اختیار کیا, اللہ کے گھر کو اختیار کیا, اللہ کے در پہ اختیار کیا, کیونکہ اللہ تعالیٰ کے قرب کی بات ہے. یہ اللہ تعالیٰ کے قرب کی بات ہے میرے بھائیوں. آپ اللہ تعالیٰ کے قرب کو صحیح معنی میں پہچاننے کے لیے اور اس قرب میں مداومت پابندی پانے کے لیے علم کے حاصل کرنے کے لیے یہاں جمع ہوں. ہم اور آپ کے ماں باپ نے ہمارا انتخاب کیا اور ہمارے استادوں سے کہا ہمارے بچوں کو پڑھا دیجیے. ہم تو ان پڑھ رہے گئے, کم از کم ہمارے بچے کامیاب ہو جائے, انہیں اللہ تعالیٰ کی محبت مل جائے اور ان کے ذریعے سے ہماری نجات کا سہارا بن جائے. اس سے زیادہ میرے آپ کے ماں باپ کا کوئی مقصد نہیں ہے. تو علم کیسے حاصل ہوگا؟ علم کے بعد میں علامہ کرمانی رحمۃ اللہ علیہ اور شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کی تحقیق ملتی ہے. فرمایا علم کے باب میں, حفظ العلم میں سب سے اہم چیز اگر کوئی ہے جس کے ذریعے علم آ سکتا ہے, جس کے راستے سے علم جلدی آ سکتا ہے, جس کی وجہ سے ہم جلدی حافظ بن سکتے ہیں, جس کی وجہ سے ہم جلدی عالم بن سکتے ہیں, جس کی وجہ سے ہم جلدی قاری بن سکتے ہیں, فرمایا اس مرتبے کی اس کے حاصل کرنے کے لیے اگر کوئی چیز سب سے پہلے ہے تو وہ ہے ادب. وہ کیا ہے عزیزو؟ ادب. علم کے حاصل کرنے کے لیے, عالم بننے کے لیے, حافظ بننے کے لیے اگر کوئی چیز سب سے زیادہ قیمتی اور سب سے زیادہ اہم ہے تو میرے عزیز بھائیوں, میرے عزیز بچوں, دوستوں, وہ چیز ہے ادب. وہ کیا ہے بولو؟ ادب. یاد رہے گا نا ادب. سب سے پہلا نمبر ہے ادب النفس ایھا الاصحاب فی باب العشق کلھا ادب. فرمایا اے لوگوں, پہلے اپنے نفس کو مؤدب بناؤ, اسے ادب سکھا لو. ادب النفس ایھا الاصحاب, پہلے ادب کو لاؤ. ہی باب عشق کلھا ادب, اس لیے کہ عشق کے باب میں تو سارا کا سارا ادب ہی ہے. ادب کے بغیر ہے کیا؟ ادب کے بغیر تو ہے ہی کچھ نہیں. حضرت مولانا اسماعیل صاحب میرے بھی رحمت اللہ علیہ کی کتاب ہر مدرسے میں تقریباً پڑھائی جاتی ہے, وہ پارا جانا سے لے کر پہلی, دوسری, تیسری, اس میں دو مشرے بچپن میں جب پڑھتے تھے زمانہ تعلیم میں سامنے آئے,
اور آپ بھی پڑھتے ہوں گے، الگ ہی سے انسان انسان ہے، الگ ہی سے انسان انسان ہے، ادب جو نہ سیکھے وہ حیوان، ادب جو نہ سیکھے وہ حیوان. حیوان کسے کہتے ہیں جی؟ جانوروں کو کہتے ہیں، جانور کو کہتے ہیں. معلوم ہوا عزیز طلبا، اگر میری آپ کی زندگی میں ادب نہیں ہے تو پھر ہم انسانی نہیں ہیں، اور جب انسانیت کا مادہ اندر نہیں ہے پھر علم کیسے آئے؟ پھر علم کس طرح دل میں جگہ پکڑے گا؟ اس لیے پلے گرا دے لو کہ انشاءاللہ ہمیں سب سے پہلا اپنی زندگیوں میں ادب اتارنا ہے، ادب کو لانا ہے، لائیں گے انشاءاللہ. پر جس شخص نے ادب کو اپنے اندر اتار لیا اور کامیاب ہو گیا، اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی روایت ہے، آقا مدنی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ادب لی ربی فاحسن تادیب، فرمایا میرے پروردگار نے مجھے ادب سکھایا اور بہترین ادب سکھایا. اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے مجھے اللہ تعالیٰ نے ادب سکھایا، اور ادب نہیں فاحسن تادیب، بہترین ادب سکھایا. ایک تو ویسے جانا ہوتا ہے، استاد دیکھا تو سیدھے، استاد نہیں دیکھ رہا تو پھر دادا، خاما خان دادا ہوتا ہے. کوئی طالب علم آ کر کے شریف سا استاد آ رہے ہیں آپ اس طرح بیٹھے ہیں، تمہیں کیا ہو گیا استاد؟ تمہیں کیا ہو گیا؟ انسان نہیں ہم انسان ہے. طالب اس طرح کا جواب دیتے ہیں، میرے بھائیو حافظہ کمزور ہو جائے، علم کی بچت چلی جائے گی، کامیاب عالم نہیں بن سکو گے، اللہ تعالیٰ کی محبت کا خمیر اندر نہیں گزا جا سکتا. یہ ادب ہے، تم تو پہلی چیز ہے ادب سیکھیں، ادب کو اپنی زندگی پر سہارا بنائے. جن کو آج تک جتنا بھی کچھ ملا ہے وہ ادب کی بنیاد پر ملا، جن کی زندگیوں میں ادب نہیں انہیں کوئی کامیابی نہیں، کوئی کامیابی انہیں حاصل نہیں ہوئی، وہ ہی چھڑ کے رہ گئے اور ختم ہو گئے. ادب ایسا قیمتی جوہر ہے، ہمیں اپنے اللہ سے دعا کرنی چاہیے جب ہم مدرسے کی زندگی میں آئے، پیارے رب ہمیں سب سے پہلے ادب سکھا دی. جب ادب زندگی میں آ جائے گا خود بہت اللہ تعالیٰ حضور عطا فرما دے. حضرت شیخ بوجدی الفشاری رحمۃ اللہ علیہ، شیخ سرہندی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے مکتوبات میں لکھا کہ ایک مرتبہ میں کچھ لکھ رہا تھا اور آپ کی جتنے خطوط ہیں الحمدللہ حضرت خواجہ نصیر احمد فریدی اللہ ان کے قبر کو نور سے منور فرمائے، انہوں نے آپ کے خطوط کا خط و خطابت کا ترجمہ بھی کیا بہت ستھرا، ایک ایک سطر پڑھ کے ایسا لگتا ہے جیسے ہم نے علوم کے اور تصوف کے ابواب سیکھے ہو، ایسی گہرائی، ایسی سچائی اور ایسا نور اس ترجمے میں آج نظر آتا ہے. حضرت کی رجولت ہے وہ تو ہوا. حاجی محمد معصوم سرہندی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے مکتوبات میں کئی مقام پر خود حضرت کا تذکرہ کیا کہ وہ مکتوبات اور خطوط کے ذرے کے ہیں، تو بہرحال مجھے اس پر بات نہیں کرنی، مجھے اتنا عرض کرنا ہے. حضرت نے لکھا کہ ایک مرتبہ میں لکھتے ہوئے مجھے پیشاب کی حاجت آ گئی اور میں حاجت کے لیے اس مقام پر چلا گیا جہاں حاجت کرنی تھی. میں وہاں گیا اور جانے کے بعد میں نے اپنے کپڑے کو اٹھایا اور میں اب بیٹھ چکا تھا، قریب تھا کہ اپنی ضرورت پوری کرتا. ایسے وقت میری اچانک نگاہ انگلی پر پڑی، میں نے دیکھا ہے یہ تو انگلی پر سیاہی لگی ہوئی ہے، روشنائی لگی ہوئی ہے، وہ روشنائی جس کے ذریعے سے میں قرآن اور حدیث کی باتیں لکھ رہا ہوں. چلنے ہوگی نا روشنائی ہو گئی تو قلم دوات اور روشنائی کا ساتھ ہوتا تھا کم ہو رہی ہے، تو اس روشنائی سے حضرت نے جو لکھا وہ ہاتھ پر لگی رہی ہے، انگلی پر لگی رہی ہے، ادھر پیشاب کا تقاضا اور ادھر یہ چیز نظر آ گئی، فوراً گھبرا گئی.
अगर मैंने पेशाब कर भी लिया और इस्तिंजा करना पड़ेगा, और इस्तिंजा जब करूंगा इसके पानी लगेगा और ये घुल जाएगी, पेशाब खाने में बह जाएगी। भला ऐसी टीम की रोशनाई जिसके जरिए मैं कुरान और हदीस की बातें लिख रहा हूं, उसे पेशाब खाने में बहा दू? तभी आपने गवार नहीं किया, अपने तकाजे को दबाया और वो तकाजा दबा करके आप खड़े हो गए, बाहर आए और उसको धुला, और उसके बाद फिर अब कलाए हाजत किए गए। हजरत फरमाते हैं कि रात को मैं सो गया, बात आई गई होगी ख्वाब के अंदर मुझे सही मेरा मोहम्मद अली सल्लल्लाहु तआला वसल्लम की ज़ियारत की, मैंने ख्वाब में मोहम्मद अली सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा, फरमाया अहमद घबराने की बात नहीं, तूने जो कल अमल किया है हमने तेरे उस अमल की बरकत से अल्लाह ताला से तुम्हारी अर्जी सिफारिश लगा दी है कि अहमद के पिछले तमाम गुनाह माफ कर दी। अल्लाह अकबर कबीरा। यारो ये है अदब, कभी तो जाकर अल्लाह ताला ने उनको इतना अजीम मकाम अता किया। आज मेरी आपकी जिंदगी में अदब नहीं रहा, अदब कोई मामूली चीज नहीं है, बहुत अहम और अजीम अजीम शान चीज है। हारून रशीद की बीवी जुबैरा कितनी मशहूर हुई, उनके बारे में कई तरह से वाकयात लिखे हैं। एक मरतबा वो खाना खा रही थी और उनके सर से दुपट्टा हटा हुआ था, बाद लोगों ने गुस्ल का वाक्य लिखा, तो जैसे खाना खा रही तो लुक्मा मुंह में ले जा रही थी, ऐन उसी वक्त में अल्लाह का नाम कानों में पड़ा, यानी अजान शुरू हो गई, अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर, फौरन हाथ को रोक लिया, लुक्मे को नीचे रखा और ओढ़ने को सर पे उड़ा, और उसके बाद वो लुक्मा खाया। जब कुछ इंतकाल हो गया, देखने वाले ने देखा, खाम पूछा क्या बन रही क्या बना, कहा मकर तो हो गई होगी ना, इसलिए कि तुमने तो नहर बनवाई है, दुनिया ने तुम्हारी नहर के जरिए फायदा उठाया है, उम्मीद है मकान मिल गया होगा। कहा नहीं नहीं ऐसा नहीं, मैंने बहुत सारी खिदमत अंजाम दी, कोई मेरे काम नहीं आई, किसी से मेरा काम नहीं बना, मैंने नहर में चलवाई, लोगों ने पानी पिया, नफा उठाया, मगर वो भी काम नहीं आई। कहा फिर एक मरतबा जो मैं खाना खा रही थी और सर से दुपट्टा उतरा हुआ था, अजान शुरू हो गई, और अजान के अदब की वजह से मैं, अल्लाह के नाम के अदब की वजह से मैंने अपने खाने का हाथ रोका और सर पे दुपट्टा रखा, उसके बाद खाया, फरमाया उस अदब की वजह से मेरे गुनाहों की मगफरत हो गई है, उसकी वजह से मेरे गुनाह माफ कर दिए। अल्लाह ये मकाम किस चीज पर भी आदि हो बोलो, अदब की वजह से हम अपनी जिंदगी में अदब लाए के नहीं आएंगे इंशाअल्लाह। हजरत कश्मीरी रहमतुल्लाह अलैह से किसी ने पूछा, आपको ये मकाम हजरत कैसे मिला, आपको अल्लाह ताला ने इतना मुमताज मकाम कैसा अदा किया है, और अजीज कैसा मकाम था हजरत अल्लामा मुर्शिद कश्मीरी रहमतुल्लाह अलैह का। अल्लाह सबर, ये हजरात जो बैठे हैं हाफिज साहब और अजीज साहब, इन्होंने उनके साहिबजादे हमारे उस्ताद फजल मुहद्दिदी हजरत मौलाना अंदर शाह कश्मीरी रहमतुल्लाह अलैह को देखता हूं, अल्लाह ताला ने क्या शान कहीं अता किया। हाफिज मुस्कुरानी, यहया बिन मुईन, बदरुद्दीन ऐनी, हाफिज इब्न हजर अस्कलानी, ये हजरात बस फक्स रयान उनकी जबान पर चढ़े रहते थे, इतना मजबूत इल्म था, उनके वालिद बुजुर्ग वार के इल्म का तो नारा ही नहीं किया जा सकता। ताम एक मौके पर हजरत मौला इदरीस साहब कामलेवी रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा है, हजरत अल्लामा के इल्म का नारा, हजरत अल्लामा मुर्शिद कश्मीरी रहमतुल्लाह अलैह कैसे जबरदस्त आदमी थे। फरमाया एक मरतबा हजरत मौला हबीबुर रहमान मौजूद थे और हजरत अल्लामा कश्मीरी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, कहा अगर दारुल देवबंद के पूरे कुतुब खाने को इयाज़ बिल्लाह ताला जला दिया जाए और जलाकर राख कर दिया जाए, उसके बाद भी
انور اپنے حافظے کی بنیاد پر پورا کتب خانہ لکھ سکتا ہے الحمد للہ. اور یہ کچھ نہیں, حضرت مولانا ادریس صاحب رحمتہ اللہ علیہ کی زبان سنیے, ان کی تحریر کو پڑھیے, وہ اپنے استاد حضرت علامہ انور شاہ کشمیری کے بارے میں لکھتے ہیں. پر میں کتنا عجیب انسان تھا کہ پچھلے 500 سال کے علماء کا علم جمع کیا جائے, پچھلے 500 سال کے علماء کا علم جمع کیا جائے تو بھی حضرت علامہ انور شاہ کشمیری کے علم کی زکات ادا نہیں ہو سکتی. انداز کیجیے کیا علم رہا ہو. ان سے پوچھا آپ کو اتنا بڑا حافظہ اور اتنا بڑا مقام آپ کیسا حاصل کیا, آپ نے کہاں سے ملا؟ فرمایا دو چیزیں اور کچھ نہیں, دو چیزیں. کہا کیا؟ ایک تو یہ کہ میں ہمیشہ باوضو رہتا, اکثر وقت اپنا باوضو گزارتا تھا, جب وضو ٹوٹتا فوراً وضو کر لیتا, جب وضو ٹوٹتا فوراً وضو کر لیتا, اپنا اکثر وقت وضو کے ساتھ گزارتا. اور دوسرا یہ کہ میں اتنا ادب کرتا تھا کتابوں کا, اگر حاشیہ ادھر ہے تو ادھر چلا جاتا تھا, اس کو ادھر نہیں گھمایا کرتا تھا. کتاب کا حاشیہ ادھر لکھا ہوا ہے تو ادھر ہی جاتا تھا. اور دوسرا یہ کہ ان کے رکھنے میں بھی احترام کرتا تھا. کبھی میں نے ایسا نہیں کیا کہ قرآن کے اوپر میں نے تفسیر کو رکھ دیا ہو اور تفسیر کے اوپر میں نے فقہ کو رکھ دیا ہو. نہیں نہیں, یہ خیال رکھتا تھا کہ پہلے قرآن ہوگا, پھر تفسیر ہوگی, پھر حدیث ہوگی. کہا مجھے پورا ڈر رہتا تھا, پھر سوچتا تھا اس کے بعد فقہ کا مقام آئے گا, پھر کہیں ادب آئے گا. فلا فلا میرے عزیزو, یہ مقام ان حضرات کو ادب کی وجہ سے ملا. آپ نیت کریں انشاءاللہ ہم اپنی زندگی میں سب سے پہلی چیز ادب کو اٹھائیں. ادب زندگیوں میں آ گیا تو کامیاب. ادب کا کیا مانا, ادب کا مطلب کیا ہے دوستو؟ ادب کا مطلب ہے اپنے درسگاہ کا احترام. وہاں بدتمیزی نہ کی جائے, وہاں گالم گلوچ نہ کیا جائے, وہاں افرا تفری نہ مچائی جائے, یہ ادب. ادب کا مطلب ہے تپاہی کے اوپر کودا نہ جائے, تپاہی کو پھلانگا نہ جائے. ادب کا مطلب ہے قرآن اور اس کے جزدان کو صاف رکھا جائے. ادب کا مطلب یہ ہے قرآن کو سینے سے لگایا جائے, کتابوں کو سینے سے لگایا جائے. ادب کا مطلب یہ ہے کہ جہاں استاد کو پاؤ ان کے جوتوں کو صحیح کرو. ادب کا مقام یہ ہے استاد وہاں سے نکلا اور ہمیں محسوس ہو رہا ہے کہ استاد کو بیت الخلاء میں جانا ہے اور بول تو ایسے موقع نہیں رہے, سارے انتظامات ہو گئے, لیکن اس کے باوجود بھی آپ یہ محسوس کر رہے ہیں استاد کو بیت الخلاء جانا ہے, اس ان سے پہلے جا کر کے وہاں ان کو پانی دے دیں. یہ ادب یہ نہیں کہ بلایا جائے, زبان آ رہا ہے استاد تلاش میں کھڑا رہتا ہے بےچارا, کسی کو ذرا آواز دو اور طلبا دیکھ دیکھ کر چھپتے رہتے کہ تمہیں آواز نہ دے لی جائے. میرے بھائیوں, بے شک استاد نہیں دیکھتا, لیکن یاد رکھو کہ آپ اور استاد کا رب یعنی اللہ بھی نہیں دیکھتا. اللہ تو دیکھتا ہے, علم دینے والے اصل تو اللہ ہی ہے, علیم و علام تو اللہ ہی ہے, کیونکہ استاد ایک سبب ہے. آپ پڑھ چرا رہے ہو استاد سے نہیں, اللہ سے چرانا چاہ رہے ہو اور اللہ سے بچ نہیں سکتے. بعض طلبہ کو دیکھا استاد سامنے آئے فور گردن جھکا لی, اس کو الگ سمجھتے ہیں. استاد چلا گیا پھر مستی کرتے ہیں, ان کے نقالے اتارتے ہیں جی, ان کے نام چھانٹتے ہیں, طرح طرح کے نام لے کے پکارتے ہیں اور گالیاں رکھتے ہیں. یاد رکھو یہ تمام چیزیں ادب کے خلاف, یہ تمام چیزیں وہ ہیں جو آپ کو علم کی زندگی سے محروم کر سکتی. ادب کا مطلب تو یہ ہے استاد کے گھر سے آئے, اب وہ بیٹھے ہیں, انہیں پنکھے کی ضرورت ہے, پانی کی ضرورت ہے, بغیر کہے اس کو کہا جاتا ہے, اس کو کہا جاتا ہے ادب و احترام. ادب کے معنی تو یہ ہے کہ آپ اگر بعد میں جائیں گے استاد کو تکلیف ہوگی, ادب کا تقاضا آپ ان سے پہلے پہنچے, یہ ادب ہے. ہم نے چند خاص چیزوں کا نام ادب رکھا ہوا ہے. عزیز و ادب سب سے بڑھ کر چیز ہے. ادارے کی چیز چیز کا احترام, ادارے کی سپاہی کا احترام, ادارے کی سب کا احترام, ادارے کے مسلح کا احترام, یہ معمولی چیز نہیں ہے. اہم اور عظیم شان چیز.
اللہ تعالیٰ یہ چیزیں میرے آپ کی زندگی کو اتار دے اور ان نقشوں پر اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو چلنے کی توفیق عطا فرمائے. تو ادب کتنا قیمتی چیز ہے دوستو. پہلے ادب آئے گا اور ادب کے بعد جب انسان کو ادب آئے گا اس کے بعد علم کا درجہ. پہلے ادب آئے گا اور اس کے بعد علم کا درجہ. اب جن کی زندگیوں میں ادب نہیں ہے وہ کیا آپ علم حاصل کریں گے؟ پہلا نمبر ہی ادب کا ہے. جب ادب کمزور ہوگا اب یاد رکھو ایسا ہی کمزور علم بھی آئے گا. جیسا ادب کمزور ہوگا ایسا ہی علم بھی کمزور آئے گا. چنانچہ ادب کو مضبوط بناؤ. استاد سامنے ہے ہماری ٹوپی پیچھے جا رہی ہے. استاد سامنے ہے تو اتنے بال نظر نہیں آنے چاہیے. یہ ادب ہے, یہ احترام ہے. استاد سامنے ہے سائیکل پر سوار نہیں ہونے چاہیے, نیچے آ جانے چاہیے. استاد جا رہا ہے ہم اپنے کھلے بند خاموش کر لینے چاہیے. یہ ادب ہے. یہ چیزیں ہیں کہاں؟ حضرت شیخ الاسلام مولانا مدنی رحمۃ اللہ علیہ کے شاگرد حضرت مولانا غلام رسول کھوکری رحمۃ اللہ علیہ پاکستان کے حلقے میں تھے. دارالعلوم دیوبند جب پڑھا کرتے تھے اس زمانے میں کیا حکم اللہ اللہ عجیب شان ان کی. شیخ الاسلام نہیں حضرت شیخ الہند رحمۃ اللہ علیہ, حضرت شیخ الہند محمود الحسن رحمۃ اللہ علیہ کے شاگرد تھے اس زمانے میں. رات کا ایک بجا ہوا ہے, ہر دن کا معمول تھا. جب سب سو جایا کرتے تھے تو دار الحدیث سے لے کر کے حضرت شیخ الہند مولا محمود حسن صاحب دیوبند رحمۃ اللہ علیہ کے کمرے تک جھاڑو لگایا کرتے رات کے وقت کہ اس گلی سے میرے استاد آئے گے. اللہ اکبر, رونے کا دل کر رہا ہے. آج استاد آتے ہیں اور طلبہ اس بات پر لڑتے رہتے ہیں میرا نمبر نہیں تیرا نمبر ہے, تیرا نمبر نہیں میرا نمبر ہے. نتیجہ استاد آ جاتا ہے اور پھر غوثی طور سے کچھ جھاڑو اٹھاتا ہے اور پوری درگاہ گردے سے لبریز ہوتی ہے, گردے سے گردہ اٹھا رہتا ہے. نتیجہ پھر تھکار ہوتی ہے, استاد کو نزلہ آتا ہے, چھینک آتی ہے, تکلیف محسوس کرتا ہے, کپڑے گندے ہوتے ہیں, دل برا ہوتا ہے. کیا خاطر ہوئے اگر تو اس چیز کا نام ہے وہ آپ کے حالات سے خوش ہو جائے. اگر اس سارے بھائی میں تین دن چار دن جھاڑو لگا دیں تو کیا آداب آ گیا؟ حضرت مولانا غلام رسول کا یہ معمول ایک دن کا نہیں, ہر دن رات ہر رات کا یہ معمول تھا. دار الحدیث لے کر حضرت مولانا شیخ الہند کے کمرے تک جھاڑو لگایا کرتے تھے. ایک دن رات کے اتفاق ان کو جھاڑو لگی, چنانچہ اپنی پگڑی کھولی, اپنا امامہ کھولا اور دار الحدیث لے کر اپنے امامے سے حضرت شیخ الہند کے کمرے تک جھاڑو لگا رہے تھے, امامے سے راستہ صاف کر رہے تھے. حضرت شیخ الہند کی نظر پڑ گئی. اچھا غلام رسول جی حضرت یہ کیا کر رہے ہو؟ ہم ارے کیا کر رہے ہو؟ حضرت گستاخی معاف کیجیے, آپ کا راستہ صاف کر رہا ہوں, کہیں آپ کے راستے میں گرد نہ ہو, کیل کانٹے نہ ہو پڑے ہوئے, آپ کو تکلیف ہو, میں اس لیے صاف کرتا ہوں. میرا معمول ہے کہ اس سے حضرت آج مجھے جھاڑو لگی, میں نے سمجھا کہ کم از کم اپنی پگڑی سے ہی صاف کر دوں. اللہ عزیز طلبا اس چیز کو زندگی میں موقع, تبھی تو مقام ملے گا, تبھی تو عزت ملے گی, تبھی تو علم دوڑ کر آئے گا. کون ہے آج استاد کھڑے رہتے ہیں اور خدا نہ خاصہ رحمان کی دولت ہو چھینک آ جائے, یہ بات کو پوچھنا بری تعلیم نہیں مانگنی پڑتا. اور یہ تو بدل سکے زندگی باہر نکل جائے, استاد کو باہر کوئی ضرورت پڑ جائے, دھیان چھوڑا کے بھاگ جاتے ہیں. اے میرے عزیزو ذرا قربانی دے کر تو دیکھو, ذرا قربانی دے کر تو دیکھو. وہ رات کے مالک تمہاری ترقی ہو, وہ رات کے مالک تمہاری سب اڑتے چلے جاؤ گے, اڑتے چلے جاؤ گے, دنیا دیکھتی رہے گی. میں جو ہوگا تب تب ہماری زندگیوں میں ادب آئے گا, ادب کے بعد علم آئے گا. اور پھر علم نہیں, علم تو بہت ساروں نے حاصل کیا. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے کہ کتاب اور یہ علم دنوں کو اٹھاتا ہے, وہ تو بھی آخرین اور دنوں کو دھرتی میں اتار دیتا ہے, دنوں کی بدنامی کا سبب بن جاتا ہے. فرمایا علم سے مراد پہلی بات تو علم کسے کہتے ہیں؟ حضرت مفتی شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے یہاں علماء کا اجتماع تھا, علماء بیٹھے ہوئے تھے.
کسی بات پر مشورہ چل رہا ہے اسی بات پر، علم کسے کہتے ہیں؟ کسی نے کہا کہ علم کے معنی جاننا، کسی نے کہا علم کے معنی پہچاننا، مختلف رائے سامنے آئی. پھر پوچھا حضرت آپ بتا دیجیے علم کیسے کہتے ہیں؟ فرمایا علم وہ نور ہے، علم وہ نور ہے جس کے حاصل ہو جانے کے بعد عمل کیے بغیر چین ہی نہ آتا ہو. علم کی تعریف کیا فرمائی؟ کہ علم وہ نور ہے جس کے حاصل ہو جانے کے بعد عمل کیے بغیر قرار ہی نہ آتا ہو. آج ہم آپ پڑھ رہے ہیں علم ہے، عمل نہیں زندگیوں میں، گناہوں سے بچنا نہیں. ہاں چھوٹی سی عمر، یہی عمر ہے بننے کے قابل، یہی عمر ہے. حضرت شاہ بہلول رحمۃ اللہ علیہ ایک مقام پر حضور قسم کے آدمی تھے، آؤ بتا کرتے دیکھا، کسی نے کہا یہ کیا منظر ہے، کیوں ہو رہے ہو؟ خوش نہیں. انہوں نے دیکھا باغ کے ساتھ ہی برابر کے ساتھ ہی اخروٹ کھا رہے ہیں، ہو سکتا ہے کہ بعد بادام اور اخروٹ نہیں، اس لیے شاید چنانچہ انہوں نے اخروٹ دی، کہ لے لو خاموش ہو جاؤ، رونے کی ضرورت نہیں ہے. اور میں نہیں اس کی وجہ سے نہیں رو رہا ہوں کہ پھر کیوں ہو رہے ہو؟ کہا میں تو دوزخ کے آخرت کے خوف سے رو رہا ہوں. کہا تمہاری عمر اتنی چھوٹی ہے، اس عمر میں آخرت کا اور جہنم کا تصور کے معنی ہی کیا ہے؟ اور چھوٹے سے ہو تو بڑے ہو گے، پھر جناب جوانی آئے گی، پھر بڑھاپا آئے گا، پھر جاؤ گے، تب سوچنا بننا کہ ابھی کہاں سے سوچ رہے ہو. فرمایا نہیں. حضرت شاہ بہلول رحمۃ اللہ علیہ رونے لگے اور رو کر کے یہ بات فرمائی کہ کام کے دھوکے بنا رہے ہو. ہم گھروں میں دیکھتے ہیں شام کے وقت میں ماں جب کھانا بناتی ہے اور چولہا چلاتی ہے، فرمایا ہم تو دیکھتے ہیں کہ چھوٹی چھوٹی لکڑیوں کو پہلے ڈالتی ہے اور بڑی بڑی لکڑیوں کو بعد میں ڈالتی ہے. ہمیں ڈر ہے کہ کہیں پروردگار ہم چھوٹوں کو پہلے جھاڑنا پہلے دھوک دے کہ بڑوں کے عمر تو بات چلے. یہ لوگ تھے جن کو پہلے دن سے اللہ کا خوف دل ہوتا ہوا. عزیز و پہلے نمبر ادب اور دوسرا نمبر علم، اور علم بھی علم نافع، علم بھی علم نافع. کہ یار اگر ادب نہیں ہے تو علم نہیں آئے گا، آئے گا تو آئے گا پھر علم نافع نہیں آئے گا. علم نافع، اور علم نافع کے بعد عمل صالح کا نمبر آتا ہے، نیک عمل کا نمبر آتا ہے. جب یہ چیزیں زندگیوں میں نہیں ہوگی وہ چیز تو کہاں سے آئے گی؟ چنانچہ ایک کے بعد دوسری چیز جڑی ہوئی ہے. جب عمل صالح آئے گا اس کے بعد جو حکمت آئے گی، اور ظاہر ہے احادیث پاک کے ذخیروں میں یہ بات ملتی ہے، العلم بلا عمل انسان بلا وقت. فرمایا علم بغیر عمل کے ایسا ہے جیسے بغیر سر کے انسان. بغیر سر کے انسان دیکھا کسی نے آج تک؟ کوئی آدمی نظر آیا کہ جس کے سر نہ ہو وہ زندہ ہو؟ نہیں دیکھا نا. معلوم ہوا جس طرح علم بغیر عمل کے نہیں رہ سکتا، جس طرح انسان بغیر سر کے نہیں زندہ رہ سکتا، اسی طریقے سے انسان کا علم بھی بغیر عمل باقی نہیں رہ سکتا. لہذا علم کے ساتھ ساتھ عمل کی توفیق مانگو. وقت ہو گیا ہے، عمل کی توفیق ساتھ ساتھ مانگو. یا اللہ ہمیں علم میں نافع عطا فرما، عمل صالح عطا فرما، مانگیں گے انشاءاللہ تب کامیابی حاصل ہوگی، تب ہمیں مقام ملے گا. اور جب عمل صالح ہے ایک ترتیب ہے، اس کے بعد انسان کو پھر حکمت ملتی. ادب، علم نافع، عمل صالح، اور اس کے بعد پھر حکمت ملتی. حکمت کیا ہے؟ زیادہ توضیح کا وقت نہیں رہا. قرآن حکیم میں ہے وَمَنْ يُؤْتِ الْحِكْمَةَ فَقَدْ أُوتِيَ خَيْرًا كَثِيرًا. کہ اللہ تعالیٰ نے جس آدمی کو حکمت عطا کر دی اس کو تو بہت ساری خیر عطا کر دی، بہت ساری خیر عطا کر دی. تو اللہ تعالیٰ سے ہمیں علم کے ساتھ ساتھ حکمت بھی مانگنی چاہیے. حکمت کوئی معمولی چیز نہیں، بہت بڑے مقام کا نام حکمت ہے. حضرت امام اعظم رحمۃ اللہ علیہ کے یہاں کئی مسائل آئے اس طرح کے جو آپ نے علم کی بنیاد پر نہیں بلکہ حکمت کی بنیاد پر سدھارے. ایک صاحب کی بیوی وہ ہانڈی سے ہانڈی چاٹتی تھی. فرمایا وہ ہانڈی چاٹتی ہے میری بیوی، چنانچہ کہا آج کے بعد اگر ہانڈی چاٹی تجھے طلاق. یہ جملہ کہہ تو دیا. اب بیوی کی تو عادت تھی، جس کی عادت ملائی کھانے کی وہ باز کیوں آئے؟ چنانچہ پھر ہانڈی چاٹی تو آپ چاٹ رہی ہے، اب طلاق ہو چکی، جائے یہاں سے. یہ کہہ تو دیا مگر
گھبراہٹ اندر شروع ہو گئی، پریشانی شروع ہو گئی، اندر حالات اندر شروع ہو گئی، کیا ہوا؟ تو پوچھا، لوگوں سے پوچھا، علماء سے پوچھا، جواب دیا طلاق ہو چکی۔ سیدنا امام اعظم رحمۃ اللہ علیہ سے پوچھا گیا طلاق واقع ہوئی؟ فرمایا نہیں، پہلے مجھے نوعیت سمجھاؤ۔ کہ کیا مطلب؟ کہ یہ بتاؤ وہ براہ راست بھانی سے چاٹتی ہے یا کسی چمچے چمچے کی بنیاد پر، اولی کی بنیاد پر، کس طرح کرتی ہے؟ کہا چمچے کی بنیاد پر چاٹتی ہے۔ کہا پھر طلاق واقع ہوئی۔ سارے علماء دنگ رہ گئے۔ یہ کیا تھا؟ حکمت۔ یہ کیا تھا عزیزوں؟ حکمت۔ تو حکمت بھی ہمیں ملے گی، اللہ تعالیٰ ان چند باتوں پر جو رات کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ انشاءاللہ پھر کبھی اللہ موقع دے گا حاضری کا، اللہ تعالیٰ انشاءاللہ پھر حاضر ہوں گے، پھر بات کریں گے۔ آج تو ویسے کافی ہو گئی ہے، تو موٹی موٹی باتیں آپ کو یاد رہیں گی نا انشاءاللہ تعالیٰ۔ ایک تو اپنی زندگیوں میں کیا چیز پیدا کرنی ہے عزیزوں؟ ادب۔ جب ادب آئے گا تو پھر انشاءاللہ علم آ جائے گا، اور علم بھی کون سا؟ علم نافع۔ اور علم نافع کے بعد عمل صالح۔ عمل صالح کیسے کہتے ہیں؟ مسواک ایک عمل صالح ہے، نمازیں پڑھنا استاد دیکھ کر دیکھے عمل صالح ہے، گولی نہ پھیلنا عمل صالح ہے، صبح و شام اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم پر پانچ پانچ مرتبہ درود پاک پڑھ لینا عمل صالح ہے، رات کے وقت میں اللہ اگر موقع دے دے 15 منٹ ہی سے ہی دو رکعت میں ایک پارہ پڑھ لینا عمل صالح ہے، جی تراویح کے وقت میں ایک ایک پارہ گزار دینا عمل صالح ہے، چھٹی کے وقت میں پورا قرآن نکال دینا عمل صالح ہے۔ سیدنا امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ جی چار دن میں ایک قرآن، ابو ہاشم رحمۃ اللہ علیہ ہفتے میں ایک قرآن، اور امام نووی رحمۃ اللہ علیہ شاہ مسلم شریف نے لکھا ایک مقام پر ایک آدھے پارے سے کم کسی کا معمول ہی نہیں لکھا، آدھے پارے سے کم کسی کا معمول ہی لکھا، یعنی بہت کم درجہ ہے یہ۔ آج تو لوگ ایک رکو اور آدھا پاؤ اس طرح کے انہوں نے لکھا ہے پانچ پارے، اور ان ظلمتوں میں عاجز کہتا ہے چاروں طرف جو گناہوں کا انبار چھایا ہوا ہے، چاروں طرف گناہ لپیٹے لے رہے گئے، گھروں میں داخل ہو چکے، میری آپ کی زندگیوں میں آ چکے، ان کو اگر ختم کیا جا سکتا ہے تو کم از کم ایک دن میں ایک صحابی کو، ایک شخص کو پانچ پانچ پارے تلاوت کرنے چاہیے، تب جا کے گناہوں کی ظلمت دور ہو سکتی ہے، ورنہ مجال ہی نہیں۔ جو آج سود سٹا پھیل رہا ہے یہ اور آپ کی ذمہ داری ہے، ہم جتنا قرآن پڑھیں گے چیز دور ہو جائے گی۔ اللہ تعالیٰ ان چند باتوں پر مجھے اور آپ کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو اپنا بن کر رہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ تو آپ جو دعوانا ہے الحمد للہ سے رب العالمین۔ ساڑھے چار بجے ہر آدمی بہت آہستگی کے ساتھ 10-11 مرتبہ، بہت چھوٹا جملہ ہے، آج رات کا دن بھی ہے، درود شریف کا چھوٹا مرتبہ ہے، صلی اللہ علیہ وسلم کیسے چلے گا؟ صلی اللہ علیہ وسلم۔ بس 2 منٹ کے لیے ہر شخص کہتا کرے اللہ اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم، ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الابرار، يا رب ہم سب کے تمام گناہوں کو معاف فرما، اللہ صبح و شام کے گناہوں کو معاف فرما، اللہ دن رات کے گناہوں کو معاف فرما، یا رب تقوی و
طہارت کی زندگی عطا فرما، اللہ حیا پاک دادری کی زندگی عطا فرما، اللہ عزت عفت کی زندگی عطا فرما۔ میرے رب اس وقت آپ کے روح رو آپ کے دربار میں جو ہاتھ اٹھائے ہوئے ہیں، سب پاکیزہ لوگ ہیں، سب مقدس لوگ ہیں جو آپ کا اور آپ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے کامل و سلوک رہتے ہیں، فی الحال عالمین جن کی زندگی پاکیزہ ہے، جن کی نگاہ پاکیزہ ہے، جن کے دل صاف و ستھرے ہیں، جن کی فکر کا عنوان صرف آپ کی یاد ہے، اے عظیم رب آپ کے دربار میں ہاتھ پھیلائے ہوئے ہیں، اے رب ہم سب کو اپنے تقوی و طہارت کی بھرپور توفیق عطا فرما، اللہ اپنے تقوی و طہارت کی بھرپور توفیق عطا فرما، اللہ حیا پاک دامنی عطا فرما، اللہ حیا پاک دامنی عطا فرما، اے اللہ اپنا قرب خاص عطا فرما، اللہ جی ولایت کا نور عطا فرما، اللہ ولایت کا نور عطا فرما، اے اللہ ہم ظاہری سجدے کرتے ہیں باطنی دولت سے ہم لاچار ہیں، اے رب ہمارے سجدوں میں لذت عطا فرما، اے اللہ ہمارے سجدوں میں لذت عطا فرما، اے اللہ ہماری تلاوت بالکل ٹھیک ٹھیک ہے، اے اللہ اس تلاوت میں حلاوت عطا فرما، اے اللہ اس تلاوت میں حلاوت عطا فرما، اے العالمین اپنے نیک کام کرنے کی توفیق عطا فرما، سنن پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما، اے اللہ مسواک سے لے کر ادنا سے ادنا، اے اللہ اعلیٰ سے اعلیٰ جو بھی سنت اور مستحب کا درجہ ہے، اے رب ہر ایک سے گزرنے کی توفیق عطا فرما، اے اللہ ہر ایک سے گزرنے کی توفیق عطا فرما، اے اللہ ہر ایک پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما، اے رب چھوٹے بڑوں سبوں کو قبول فرما، اساتذہ کرام کی محنتوں کو قبول فرما، لازم دار حضرات کی محنتوں کو قبول فرما، اے اللہ کتنی محنت اور مشقتوں کے بعد یہ نظام اور یہ ترتیب بن پاتی ہے، اے رب نہ جانے کتنی آہ پڑی ہوگی، کتنے لوگ روئے ہوں گے، اے اللہ سب کی آہو زاری کو اس کا بدل عطا فرما، اے العالمین سب کی روحوں کو اس کا بدل عطا فرما، اے اللہ اس علم قضا کو اے اللہ قیامت تک جاری ساری فرما، اے اللہ جتنی ضروریات اور حاجات ہے اے رب اپنے خزانے غیب سے مکمل فرما، اے اللہ اس ادارے کو اصحاب صفہ کا نمونہ بنا، اے اللہ ادارے کو اصحاب صفہ کا نمونہ بنا، اے اللہ پڑھنے پڑھانے والوں کے اندر اپنی خاص محبت پیدا فرما، اے اللہ خاص تعلق پیدا فرما، اے العالمین علم لدنی عطا فرما، اے اللہ علم لدنی عطا فرما، اے اللہ علم لدنی عطا فرما، اے العالمین راتوں کے وقت میں انوارات پیدا فرما، اے اللہ در و دیوار سے انوارات پیدا فرما، اے اللہ وہ مقامات جو برکت ہم سب کو عطا فرما، اے اللہ وہ سعادت ہم سب کو عطا فرما، اے اللہ پڑھنے پڑھانے والوں کو خاص عزت عطا فرما، اے اللہ ان کی ضروریات کو اپنے خزانے سے پورا فرما، اے اللہ اپنے فضل سے پورا فرما، اے اللہ العالمین کے بنی اسرائیل کو آپ 40 سال کھلا سکتے ہیں، اے اللہ ہماری ضرورتیں تو اے اللہ کوئی بڑی بات نہیں ہے، اے اللہ اپنے فضل سے پورا فرما دیجیے، اے اللہ قرض سے بچا دیجیے، مرض سے بچا دیجیے، الجھنوں سے بچا دیجیے، رات کے وقت میں آپ کی توفیق عطا فرما دیجیے، اے اللہ مانگنا بہت کچھ ہے، عظیم رب اس وقت نہیں ہے، اے رب آپ ہماری خود من مرادوں کو پورا فرما دیجیے، اے اللہ جن اساتذہ سے ہم نے علوم پڑھے ہیں، جن اداروں سے نفع اٹھائے ہیں، جن حضرات نے ہمارے سروں پر ہاتھ بھی رکھا